أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب إن كل معروف صدقة الأدب المفرد میں آج جو عنوان جو باب ہم اور آپ سننے جا رہے ہیں اس کا عنوان امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہ مقرر کیا کہ ہر اچھی بات ایک صدقہ ہے، ہر اچھا کام، ہر اچھائی ایک صدقہ ہے۔ اسلامی شریعت کے مطابق انسان کو دنیا کے لیے اچھائی کا منبع ہونا چاہیے، یعنی ہماری طرف سے ہمیشہ اچھائی ہی جائے باہر کی طرف۔ بات کریں تو اچھی بات کریں، کام کریں اچھا کام کریں، لوگوں تک ہماری طرف سے جو چیز جاتی ہے وہ ہمیشہ اچھی چیز جانی چاہیے، اور یہ اچھائی کوئی ایسی نیکی ہو جو قرآن و سنت میں بتائی گئی ہو، نام لے کر متعین کر کے، تو بھی وہ نیکی ہے، وہ صدقہ ہے۔ اور اگر قرآن و سنت میں متعین کر کے نہیں بتایا گیا، جیسے کچھ مثالیں آپ کے سامنے آئیں گی جب میں حدیثیں پڑھوں گا، تو ان مثالوں کے علاوہ بھی کوئی بھی اچھا کام، کوئی بھی اچھی چیز، آپ نے کسی کو اچھی بات بول دی، آپ کی بات سے کسی کو خوشی ہوئی، آپ نے کوئی اچھا کام کیا جس سے کسی کا کچھ بھلا ہوا، کسی کا کوئی فائدہ ہوا، آپ کسی کے کام، کہیں بھی کوئی بھی اچھائی، ہر اچھائی ایک صدقہ ہے۔ مطلب یہ کہ ہر اچھائی پر آپ کو ایک صدقے کا ثواب ملے گا، ہر اچھی بات پہ، ہر اچھے کام پر، کوئی بھی اچھائی۔ حتیٰ کہ اسلامی شریعت یہاں تک ہم کو بتاتی ہے کہ آپ کسی کے لیے اچھا سوچتے ہیں، کسی کے بارے میں آپ سوچتے ہیں کسی کے لیے اچھا سوچتے ہیں، کسی کے بارے میں آپ سوچتے ہیں اچھا سوچتے ہیں اس کے بارے میں، کہ آپ کی طرف سے اس کا کچھ بھلا ہو ایسا آپ ارادہ بھی کرتے ہیں، وہ بھی آپ کی ایک نیکی ہے۔ تو اسلامی شریعت ہمیں بتاتی ہے کہ ہم اور آپ ایسے مسلمان بنیں کہ جن کی ذات سے شر نہ نکلے، جن کی طرف سے کوئی شر نہ پھوٹے، لیکن ان کی ذات سے خیر ہی خیر پھوٹے اور اچھائی ہی اچھائی ہر آدمی تک پہنچے۔ اِنَّ كُلَّ مَعْرُوفٍ صَدَقَةٌ، ہر اچھائی ایک صدقہ ہے، یعنی ہر اچھائی پر ایک صدقے کا ثواب ہے۔ یہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب باندھا، اور یہ حقیقت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ٹکڑا ہے، کل معروف صدقہ، ہر اچھائی ہر نیکی، ہر اچھائی ایک صدقہ ہے، ہر نیکی ایک صدقہ ہے۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کل چار حدیثیں ذکر کی ہیں۔ ان چار حدیثوں میں اسی بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ ہر اچھائی نیکی ہے۔ آپ دیکھیں ان حدیثوں کے اندر کس کس بات کو اچھائی شمار کیا گیا ہے اور اسے صدقہ قرار دیا گیا ہے، اور اس کی روشنی میں اس جیسی باتیں جو ہو سکتی ہیں وہ بھی اس میں خود بخود داخل ہو جاتی ہیں۔ شروع میں سب سے پہلی حدیث حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں، صحیح حدیث ہے، صحیح سند کے ساتھ آئیے، فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل معروف صدقہ، ہر نیکی ایک صدقہ ہے، ہر اچھائی ایک صدقہ ہے، اچھی بات، اچھا کام، نیکی کا کام، ثواب کا کام، کوئی بھی آپ کام کرے وہ ایک صدقے کے برابر آپ کو اس کا ثواب ملے گا۔ باب کی جو دوسری حدیث ہے وہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح سند سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی کل مسلم صدقہ، ہر مسلمان پر ایک صدقہ ہے، یعنی ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ ایک صدقہ دے۔
احادیث میں دوسری روایتوں میں یہ الفاظ آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انسان کے ہر جوڑ پر ایک صدقہ ہے, جوائنٹ جتنے ہیں ہر جوڑ پر, 360 جوڑ انسان کے جسم میں ہیں, ہر جوڑ پر ایک صدقہ ہے. یہ دوسری روایت میں آئی ہے بات, لیکن یہاں جو بات اللہ کے نبی نے کہا, علی کل مسلم صدقہ, ہر مسلمان پر ایک صدقہ ہے, یعنی آپ اگر مسلمان ہیں تو آپ کی طرف سے ایک صدقہ ضرور جانا چاہیے, آپ کی طرف سے ایک صدقہ ضرور نکلنا چاہیے, ہر مسلمان پر ایک صدقہ ہے. قالو, صحابہ نے کہا, اللہ کے رسول, لم یجد اللہ کے رسول, اگر اس کے پاس استطاعت نہ ہو صدقہ کرنے کی, پیسہ نکال کر, اناج نکال کر, کوئی چیز نکال کر صدقہ کرنے کی استطاعت نہ ہو, تو مال کا جو صدقہ ہے, مال سے جو صدقہ کیا جاتا ہے وہ کرنے کی استطاعت اس کے پاس نہیں ہے, تو اب یہ صدقہ کیسے ادا ہوگا جو ہر مسلمان پر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فَيَعْتَمِلُ بِيَدَيْهِ فَيَنْفَعُ نَفْسَهُ وَيَتَصَدَّقَ, پھر آدمی کو چاہیے کہ آدمی محنت کرے, کام کرے, اور کام کر کے آدمی اپنے آپ کو فائدہ پہنچائے اور لوگوں پر بھی صدقہ کرے, نہیں ہے تو کما کر خرچ کرے, اگر نہیں ہے تو کما کر خرچ کرے. خرچ کرنے کا معاملہ اسی سے نہیں ہے کہ آپ کی جیب میں ہے تبھی آپ خرچ کریں, خرچ کرنے کا معاملہ یہ ہے کہ آپ خرچ کرنے کا ارادہ کریں, محنت کریں, کوشش کریں اور کما کر خود کھائیں, اپنے آپ پر خرچ کریں اور پھر اللہ کی راہ میں بھی صدقہ کریں. قالوا فإن لم يستطع أو لم يفعل, کہا اللہ کے نبی, اگر کوئی آدمی اس کی استطاعت نہ رکھتا ہو, جیسے کمزور آدمی ہے جا کے کما نہیں سکتا, یا پھر کمایا اس کی اپنی ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے, صدقہ کرنے کی استطاعت نہیں رکھ رہا ہے, یا وہ نہیں کر پا رہا ہے, تو کیا ہوگا؟ قال فیعین ذا الحاجۃ الملہوف, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ پھر صدقہ اس طرف منتقل ہو جاتا ہے, مال سے نہ سہی, اپنی طاقت اپنی صلاحیت سے کسی حاجت مند پریشان حال انسان کی مدد کرو. دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ضرورتوں سے گھیر کے رکھا ہے, آپ کو فقیر نہ ملے تو نہ ملے پریشان ضرور مل جاتا ہے دنیا کے اندر, یہ اللہ تعالیٰ نے کائنات ایسی بنائی ہے کہ انسان مسائل سے گھرا رہتا ہے ہمیشہ. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر دینے کے لیے تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے, یا پھر لینے والا کوئی نہیں, اگر مان لے کسی وقت ایسا بھی ہے کہ بر وقت کوئی لینے والا مستحق آپ کو نہیں مل رہا ہے, کہا فیعین ذا الحاجۃ الملہوف, جو آدمی ضرورت مند ہے اور پریشان ہے, اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے اپنی پریشانی کہاں سے حل کرے, ایسی صورت میں اس آدمی جی کی جا کر مدد کرنا, یہ بھی ایک صدقہ ہے. قالوا فإن لم يفعل, کہا اللہ کے نبی اگر یہ بھی نہ کر سکے. سبحان اللہ, آپ دیکھیں ہمارا اسلام جو ہے کتنا اللہ تعالیٰ نے دین کو آسان کیا. ایک چیز ہوتی ہے, اگر اللہ تعالیٰ طے کر دے یہی کرنا ہے تو جو وہ کر سکا کر لیا, جو وہ نہیں کر سکا محروم ہو گیا. اسلام نے کتنی آسانیاں رکھی, ٹھیک ہے یہ نہیں ہوتا تو یہ کر لو, یہ نہیں ہوتا تو یہ کر لو, یہ نہیں ہوتا تو چوتھا کام کر لو. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دین میں دی گئی آسانیاں ہیں, نیکی کمانے کے راستوں کو اللہ نے آسان کیا. صحابہ نے کہا قالوا فإن لم يفعل, اے اللہ کے نبی اگر پریشان حال آدمی کی مدد بھی نہ کر سکے تو, تو اللہ کے نبی نے فرمایا فَيَأْمُرُ بِالْخَيْرِ أَوْ يَأْمُرُ بِالْمَعْرُوفِ, اللہ کے نبی نے کہا نیکی کا حکم دے, اچھائی کا حکم دے, نیکی کا حکم دے یا اچھائی کا حکم دے, لوگوں کو کچھ اچھا کرنے کے لیے کہیں, بتائیں لوگوں کو اچھا کرو, کوئی بھی چیز سکھائیں, بتائیں, نیکی کی ترغیب دلائیں, لوگوں کو اچھا کام کرنے پہ ابھاریں, آمادہ کریں, لوگوں کو دعوت دیں, ان کو سمجھائیں, بتائیں, سکھائیں, جو ہو سکتا ہے خیر کا کام کرنے کی ترغیب دلائیں, لوگوں کو ابھاریں, آمادہ کریں, یہ جو ہے ایک بہت بڑا کام ہے. قالوا فإن لم يفعل, صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی یہ بھی نہ کر سکے, کتنے آپشن ہیں صحابہ نے پوچھا, تو اللہ کے نبی نے کہا فَيُمْسِكُ عَنِ الشَّرِّ فَإِنَّهُ لَهُ صَدَقَةٌ, کہا تب پھر آخری درجہ یہ ہے کہ یہ تو کر سکتا ہے آدمی, یہ کوشش کرے, کسی کا بھلا نہیں کر سکا تو نہیں کر سکا, کسی کا برا نہ ہو مجھ سے, میری طرف سے کوئی شر نہ نکلے, میری ذات سے کسی کا کوئی نقصان نہ ہو, کوئی تکلیف نہ ہو, کوئی پریشانی نہ آئے, شر میری طرف سے کسی تک نہ پہنچے, میں کسی کی تکلیف کا باعث نہ بنوں, میری طرف سے کوئی برائی نہ نکلے, میری طرف سے کوئی فتنہ نہ نکلے, میری طرف سے کوئی خرابی نہ, یہ اگر کر لے فَإِنَّهُ لَهُ صَدَقَةٌ, اللہ کے نبی نے کہا یہ دوسرے پر نہیں لیکن آدمی اپنے آپ پر گویا صدقہ کرتا ہے, اس طرح کہ گناہ کرتا تو گناہ ہوتا, تم نے گناہ سے روک لیا تو اپنے آپ کو گناہ کے بوجھ سے بچا لیے, ایک صدقہ تم نے کما لیا ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
مختلف قسم کی اچھائیوں کا اچھے کاموں کا تذکرہ کیا ہے اور اس میں یہ بتایا ہے کہ اچھائی جو ہے صرف مال کے ساتھ نہیں خاص, صرف صلاحیت رکھنے والے کے ساتھ خاص نہیں ہے, صرف کسی بہت زیادہ پڑھے لکھے آدمی کے ساتھ خاص نہیں ہے. کوئی پڑھ لکھ کر کام کر سکتا ہے, کوئی مال سے کام کر سکتا ہے, کوئی اپنی دیگر صلاحیتوں سے کام کر سکتا ہے, کچھ نہیں کر سکتا. تو آخری حد یہ ہے کہ اپنے آپ کو سماج کے لیے نقصان دہ بننے سے بچا لے. ہماری طرف سے لوگوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی, ہم سے کوئی پریشان نہیں, نہ پڑوسی پریشان ہوگا, نہ میرے ساتھ معاملہ کرنے والا پریشان ہوگا, نہ میرے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا چرنے پھرنے والا, میری ذات سے کسی کا نقصان نہ ہو سکے. یہ آخری حد ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہر اچھائی ایک صدقہ ہے, اور اچھائی کی جہاں تک فہرست ہے یہ کوئی لمیٹڈ فہرست نہیں, محدود فہرست نہیں. آدمی جتنی چاہے نیکیاں جو ہے وہ کر سکتا ہے, اور الگ الگ قسم کی متنوع الگ الگ قسم کی جو ہے نیکیاں وہ آدمی کر سکتا ہے, یہ اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوا. اس باب کی تیسری حدیث ہے, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے رسول, ای العمل افضل, اللہ کے نبی سب سے افضل عمل کون سا ہے, سب سے زیادہ فضیلت والا کام کون سا ہے, یعنی نیکیوں میں وہ کون سی بڑی نیکی ہے جس کی سب سے زیادہ فضیلت ہے. قال ایمان باللہ و جہاد فی سبیلی, اللہ کے نبی نے کہا اللہ پر ایمان لانا یہ خود بہت بڑی نیکی ہے, بلکہ یہ نیکیوں کی اصل بنیاد ہے. اسی پر تو کفر و اسلام کا فیصلہ ہوتا ہے, اسی پہ تو جنت اور جہنم کا اصل فیصلہ ہوتا ہے. کہا ایمان باللہ و جہاد فی سبیلی, اللہ پر ایمان لانا اور پھر اس ایمان کی راہ میں, اللہ کی راہ میں جو ہے جہاد کرنا. اسلامی شریعت میں جہاد بہت اونچا مقام رکھتا ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں جہاد بہت اونچا کام ہے, بڑی فضیلت والا کام ہے. لیکن ظاہر بات ہے جہاد کا مطلب اسلامی شریعت نے جو جہاد بتایا وہ جہاد, کوئی بھی آدمی جہاد کا نعرہ لگا دے اور آدمی کود پڑے تو اسے جہاد نہیں کہتے. جیسے نماز کہتے ہیں تو نماز کی بڑی فضیلت ہے, لیکن نماز کا ایک طریقہ ہے, طریقے سے پڑھیں گے تو نماز ہوگی, ورنہ لوگ چاہے نماز کہیں لیکن دین میں اس کا اعتبار نماز کا نہیں ہوتا. اسلامی شریعت کی نظر میں جسے جہاد کہا جاتا ہے وہ جہاد اگر ہو تو یہ سب سے بڑی نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے. حضرت ابو ذر کہتے ہیں قال فأي الرقاب افضل, پوچھا اے اللہ کے نبی اگر غلام آزاد کرنا ہو تو سب سے زیادہ فضیلت والا غلام کون ہے, یعنی کس غلام کو آزاد کرنا سب سے زیادہ اس کی فضیلت ہے. قال اغلاها ثمنا وانفسها عند اهلها, کا ایسا غلام جو اپنے مالک کے پاس سب سے زیادہ قیمتی بھی ہو اور سب سے زیادہ نفیس یعنی عمدہ بھی تصور کیا جاتا ہو. یہ مسئلہ میں اس سے پہلے والے دو دوست قبل یہ حدیث آئی تھی تو بتا چکا ہوں, کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کے پاس چیز جو ہے بہت پسندیدہ ہوتی ہے لیکن سستی ہوتی ہے, چیز بہت پسند ہے. آپ کا لباس ہی لے لے کہ کوئی خاص قیمتی کپڑا نہیں لیکن آپ کو پتا نہیں بہت زیادہ عمدہ لگتا ہے, بہت پسند آتا ہے. اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ قیمتی بہت ہوتا ہے لیکن آپ کو اتنا زیادہ پسند نہیں ہوتا. اللہ کے نبی نے کہا کہ جو غلام سب سے زیادہ قیمتی ہو اور ساتھ میں سب سے زیادہ عمدہ نفیس مال تصور کیا جاتا ہو, ایسے غلام کو اگر اللہ کی راہ میں آزاد کرتے ہو تو یہ سب سے زیادہ فضیلت والی بات. یہ وہی بات ہے جو قرآن میں اللہ نے فرمائی کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم نیکی کے کمال کو اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک اس میں سے نہ خرچ کرو جو تمہیں پسند ہے, جو تمہیں پسند ہے اس میں سے خرچ کرو گے تب جا کر نیکی کے کمال کو پاؤ گے. یہ وہی بات اللہ کے نبی نے بیان کی. صحابی نے کہا قال ارائیت الا ما فعل, اللہ کے نبی اگر میں یہ نہ کر سکوں تو, حضرت ابو ذر نے پوچھا اللہ کے نبی اگر یہ نہ کر سکوں یہ نیکی تو. قال تعین صانعا او تصنع لاخرق, اللہ کے نبی نے کہا کہ پھر ایسا ہے کہ ایک آدمی ہے ماہر ہے کام جانتا ہے وہ کام کر رہا ہے, تم ذرا ہاتھ بٹا دو مدد کر دو اس کی, وہ کام اپنا کر رہا ہے لیکن تھوڑی سی اس کی مدد کر دو, وہ صانع ہے کاریگر ہے لیکن کاریگری کی تھوڑی سی مدد کر دو تاکہ کام آسان ہو جائے. او تصنع لاخرق, یا ایک ایسا آدمی ہے پھوہڑ ہے یعنی اسے سلیقہ نہیں ہے کام کرنے کا, تو پھر تم اسے کام کر کے بتا دو, تم اسے جو ہے کام کرنا سکھا دو یا کام کر کے دے دو. ہر دو صورت میں کام آتا ہو تو کاریگر کی مدد کرو اور کام نہیں آتا ہے تو اسے کام کرنے کا سلیقہ سکھلا دو. آپ دیکھیں اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نئے نئے ہوتے ہیں کام میں, ان کو کام نہیں آتا ہے.
आप अगर थोड़ा सा उनका हाथ बटा देंगे वो जिंदगी भर आपके एहसान मंद रहेंगे, और अगर वो आप मालिक होकर आप अगर जिम्मेदार होकर उसका हाथ बटा देंगे वो आपके साथ बड़ा मुखलिस रहेगा कि काम भी आप ही ने सिखाया, नौकरी भी आप ही ने दी और काम सीख कर वो आप ही के पास रोजी रोटी कमा रहा है। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि कारीगर है तो मददगार बन जाओ और अगर काम नहीं जानता है तो काम करना उसे सिखा दो। قال ارايت ان لم افعل حضرت ابو ذر نے کہا اللہ کے نبی یہ بھی نہ کر پاؤں تو قال تدع الناس من الشر فانها صدقه تصدق بها عن نفسك اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر لوگوں سے اپنے شر کو روک لو اس لیے کہ یہ ایک ایسا صدقہ ہے جو تم اپنے نفس کی طرف سے کرتے ہو یعنی اپنے آپ پر گویا ایک صدقہ کرتے ہو یا اپنے نفس کی طرف سے خاص ایک صدقہ کرتے ہو۔ اس باب کی چوتھی حدیث بھی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے ہے، یہ حدیث پچھلی حدیث سے ذرا مختلف ہے، یہ حدیث بھی صحیح سند کے ساتھ آئی ہے، اس میں نیکی کے کچھ نئے راستے بتائے گئے۔ ہم جو باب پڑھ رہے ہیں اللہ کے نبی نے کہا ہر اچھائی ایک صدقہ ہے، تو کیا کیا اچھائیاں صدقے کا ثواب دلاتی ہیں وہ گنائی جا رہی ہیں، کئی قسم کی نیکیوں کا تذکرہ آیا۔ اب آخری جو حدیث ہے اس باب کی اس میں کچھ نئی نیکیوں کا تذکرہ آ رہا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ قیل یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ ذہب اہل الدثور بالاجور، کہا گیا اللہ کے نبی یہ مالدار لوگ ہیں نا یہ تو خوب ثواب کما کر لے گئے، جتنا بھی ثواب تھا اجر و ثواب کا جو میدان تھا وہ میدان تو پیسے والے مار لے گئے، مالدار جو لوگ تھے وہ لوگ کما لے گئے۔ کیسے؟ کہا یصلون کما نصلی ویصومون کما نصوم ویتصدقون بفضول اموالہم۔ کہا اللہ کے نبی دیکھیے وہ بھی نماز پڑھتے ہیں ہم بھی نماز پڑھتے ہیں برابر ہو گئے، ہم بھی روزہ رکھتے ہیں وہ بھی روزہ رکھتے ہیں برابر ہو گئے، اب ان کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ مال ہے وہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے، اس طرح تو ہم سے آگے نکل گئے نا، ثواب میں ہم سے آگے نکل گئے۔ دیکھیے پہلی بات تو اس سے سیکھنے کی یہ ہے کہ منافست مقابلہ اس میں ہونا چاہیے۔ دیکھیے صحابہ کتنا حساب رکھتے ہیں، نماز میں ہم برابر ہیں، روزے میں ہم برابر ہیں، لیکن صدقہ و خیرات میں ہم پیچھے رہ گئے کہ ان کے پاس مال بچا رہتا ہے مالداروں کے پاس، ہم لوگوں کے پاس یا تو برابر ہے یا کم ہے، ہم نہیں خرچ کر پاتے ہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیس قد جعل اللہ لکم ما تصدقون، کیا ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھی وہ راستے دکھائے جن راستوں سے تم صدقے کا ثواب کما سکتے ہو؟ کیا ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مال زیادہ دے کر موقع دیا کہ وہ مال سے صدقہ کمائیں، مال صدقہ کر کے ثواب کمائیں؟ تو کیا ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھی کچھ ایسا دیا ہے کہ جس کے ذریعے تم بھی خوب صدقہ کما سکتے ہو؟ یعنی مال نہیں دیا ٹھیک ہے، لیکن مال کے بجائے اللہ نے کچھ ایسا دیا ہے جس کے ذریعے تم بھی صدقہ کما کر آگے بڑھ سکتے ہو؟ یہ سوال اللہ کے نبی نے پوچھا، پھر آپ نے خود وضاحت کی کہ کیا اللہ نے دیا ہے کہ مال نہ بھی ہو تو آدمی صدقہ کرنے کا ثواب کماتا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان بكل تسبیحۃ وتحمیدۃ صدقہ وبضع احدکم صدقہ، اللہ کے نبی نے کہا ہر ایک سبحان اللہ ایک صدقہ ہے اور ہر ایک الحمدللہ ایک صدقہ ہے، ٹھیک ہے اس کے پاس پیسہ ہے وہ 10 روپیہ دے رہا ہے 100 روپیہ دے رہا ہے، تم سبحان اللہ کہو الحمدللہ کہو تم بھی صدقہ کما رہے، وہ پیسہ دے دے کے کما رہا ہے تم اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کر کے اللہ کی تعریف کر کے صدقہ کما رہے ہو۔ کہا آگے بڑھ کر اللہ کے نبی نے کہا حتیٰ کہ تم میں سے ایک آدمی کے عضو میں یعنی اس کی اپنی شرمگاہ میں بھی ایک صدقہ ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ قیل فی شہوتہ صدقہ، یعنی ایک آدمی اپنی ضرورت اپنی شرمگاہ سے پوری کرتا ہے، اللہ کے نبی اس کی شہوت اس کی خواہش میں بھی اسے صدقہ ملے گا، یعنی کوئی اپنی جائز خواہش اپنی بیوی سے پوری کرتا ہے یا لونڈیوں کا زمانہ ہو تو لونڈی سے پوری کرتا ہے کہ اس پر بھی صدقہ ملے گا؟ تو اللہ کے نبی نے کہا لو وضع فی الحرام الیس کان علیہ وزر، اللہ کے نبی نے فرمایا اگر یہی کام اس نے غلط جگہ پہ کیا ہوتا تو کیا اس پر بوجھ نہ ہوتا یعنی گناہ نہیں ہوتا؟ فَكَذَلِكَ إِن وَضَعَهَا فِي الْحَلَالِ كَانَ لَهُ أَجْرٌ، اللہ کے نبی نے کہا ایسے ہی اگر اس کا استعمال حلال میں کرتا ہے تو وہ بھی اجر ہے۔ یہاں ایک بہت بڑی بات اللہ کے نبی نے بتائی۔ دیکھیے بات چل رہی ہے کہ یار اچھا کام نیکی ہے، آپ نے دیکھا اللہ کے نبی نے مختلف قسم کے کاموں کو صدقہ قرار دیا، الگ الگ قسم کے، اس طرح کہ یہ صدقہ کمانے کا دروازہ کسی مسلمان پر بند نہیں ہے۔ آپ پڑھے لکھے ہیں آپ پر ایک دروازہ کھولا ہے، آپ پیسے والے ہیں آپ پر ایک دروازہ کھولا ہے، آپ کے پاس مہارت ہے قابلیت ہے
उस काबिलियत के सामने एक अलग दरवाजा खुला हुआ है। आप अगर भोले भाले सीधे साधे मुसलमान हैं, इनमें से कुछ भी आपके पास नहीं, इल्म भी नहीं, दौलत भी नहीं, बड़ी बड़ी सलाहियतें काबिलियतें नहीं, का आपके पास भी सदका कमाने का दर्जा है। और आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत बड़ी बात हकीकत में कही, ये जो हदीस अल्लाह के नबी ने कही कि तुम में से किसी की शर्मगाह में भी सदका है, ये सिर्फ मामला सिर्फ शर्मगाह की हद तक नहीं, हर वो मुकाम जहां हलाल और हराम दो ऑप्शन आपके सामने होते हैं, आप अपनी मर्जी से हराम को छोड़ के हलाल को इख्तियार करते हैं, तो ये हलाल को इख्तियार करना भी एक सदका है आपका। ये जो हदीस में अल्लाह के नबी ने कही, एक तो है जिसके बारे में कहा गया कि अगर आदमी जिना से बच के निकाह करता है, बदकारी से बचकर जायज तरीके से अपनी जायज ख्वाहिश पूरी करता है, सवाब है। लेकिन वही इस हदीस में यह मसला भी है कि जब कभी आपके सामने दो रास्ते, एक हलाल और हराम है, आप अल्लाह से डरकर हराम से बचते हैं और हलाल ही को इख्तियार करते हैं, तो उसकी जो बरकतें होगी होगी। लेकिन ये जो इख्तियार है, ऑप्शन में जो आपने चूज किया, जो इख्तियार था उसमें आपने सही चीज का इंतखाब किया, इस इंतखाब पर आपका एक सदका है। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे और आपके सामने कहा। गोया यूं समझिए कि इस बाब में हमने ये सीखा कि मुसलमान को ऐसा होना चाहिए कि इसकी जात से हमेशा खैर ही खैर फैले, वो कोशिश करे कि ये जो जितनी किस्म है, और आप देखेंगे आम तौर पर ऐसी किस्में हैं जिनमें आदमी लोगों का भला करता है, लोगों के साथ किसी के काम आने वाला काम करता है, लोगों की मदद करने, लोगों की जरूरत में खड़े होने, लोगों को किसी भी सूरत में मदद फराहम करने वाला काम होता है, इसी किस्म की नेकियां। और उसके बाद और उसके साथ कुछ ऐसी नेकियां भी बताई गई जो दूसरों का नहीं हो सकता, वो कम से कम अल्लाह ताला की पाकीजगी, हमदो सना, अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करके कमा सकता है। आखिरी हद यह है कि कुछ नहीं दे सकता, कम से कम अपना शर रोक ले, तो यह भी एक सदका है। इस हदीस में या इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने चार हदीसें नकल की, और इन चारों हदीसों ने मिलकर हमारे सामने मसला साफ किया कि अल्लाह तबारक व तआला के पास नेकियां कमाने के दरवाजे बहुत ज्यादा हैं। अब इतनी सारी नेकियों के दरवाजे हमारे सामने खुले रहे और फिर भी रोजे कियामत हमारी नेकियों पर हमारे गुना भारी पड़ जाए, तो फिर हमसे बड़ा नादान कौन होगा। देखिए, जो समझने की बात असल में है वो ये कि भाई नेकियों को अल्लाह ने इस कदर आसान किया, इस कदर ज्यादा अल्लाह ने आसान किया कि आदमी चलते फिरते उठते बैठते हरकत करते हुए नेकियां कमा सकता है, सदके का सदका लूट सकता है। इसके बावजूद भी अगर अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, मेरी और आपकी नेकियों पर मेरे और आपके गुना भारी पड़ जाए, तो फिर आप बताएं कि हमारे और आपकी नाकामी में हमारी नादानी का हिस्सा है कि नहीं है। कोई भी आदमी आसानी से समझ सकता है। बहरहाल आज के दर्स में हम लोग इसी एक बाब, एक ही उनवान पर रोक लेते हैं अपने आप को। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बाब बांधा है वो ये कि मुसलमान को चाहिए कि इस हकीकत को याद रखे कि उसकी हर अच्छी अदा, उसका हर अच्छा काम, उसकी हर अच्छी बात, उसकी हर अच्छी हरकत, हर अच्छाई उसकी अच्छाई तो है ही, एक सदके का सवाब भी अल्लाह ताला के पास दिलाती है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को इन बातों को समझकर इन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।